औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है कि आप लोग बहुत खैरियत से होंगे और अपने प्यारों के साथ बहुत क्वालिटी टाइम गुजार रहे होंगे। रब्बे इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। नाज़रीन, आज का जो हमारा जो टॉपिक है वो भी अल्लाह ताला से मोहब्बत और प्यारे आका से मोहब्बत का ही मेन टॉपिक है, और इसी में आगे डिफरेंट इसकी जो सेक्शंस हैं वो आते जाएंगे कि किस तरह से आपने कौन से तरीके से आपने अल्लाह ताला से और प्यारे आका से मोहब्बत का इजहार करना है, और किस तरीके से आपने प्यारे आका से और अल्लाह ताला से मोहब्बत का इजहार करना है, और किस तरह से अपनी बंदगी को शो करना है। ये तीन चीज़ें हमारा मेन एजेंडा है और इनके अंदर जो सब टॉपिक्स हैं वो आते रहेंगे। तो आज का जो सब टॉपिक है वो और कहते हैं कि इसमें आज़म, ये मैंने अभी आपको बताया था कि फ़लाँ में इसमें आज़म है। एक मैंने कल परसों जो एक वीडियो बनाई थी उससे मैंने ये भी बताया था कि इस एक आयत में 3-4 इसमें आज़म है। अब इसमें आज़म होता क्या है? अल्लाह ताला बहुत अजीम है, सबसे अजीम है, अजीमुल आज़म है अल्लाह ताला, ठीक है। और अल्लाह ताला का कोई भी नाम ऐसा नहीं है कि जो अज़मत के बगैर हो। तो जो भी नाम आप पढ़ें, ये मैं पहले भी आपको बता चुकी हूँ और अभी दोबारा से रिक्वेस्ट करती हूँ आपसे कि जो भी नाम आप अल्लाह ताला का पढ़ते हैं उसको उसके मीनिंग्स हैं, उन मीनिंग्स को कंसिडर करके, क्योंकि मैं आपको बताया था कि शुरू में मैंने इवन पूरी की पूरी नमाज का भी मैंने मीनिंग बताई है आपको कि जब नमाज को आप मीनिंग्स के साथ पढ़ते हैं तो उसका इफेक्ट कुछ और होता है आपके रूह के ऊपर, और अगर आप बगैर मीनिंग के उसको रटा लगा के पढ़ लेते हैं तो उसका इफेक्ट आपकी पर्सनैलिटी के ऊपर कुछ और होता है। तो इन्हीं अल्फाज को जो अल्लाह ताला के अस्माए पाक हैं, इनको जब आप किसी एक उसके एक इसका जो मीनिंग्स को जान के जब आप इसकी तकरार करेंगे किसी इस्म की, तो उसको आपको एक फीलिंग, डेफिनेटली फीलिंग आएगी। जैसे अल्लाह ताला का एक इस्म है या कहार। अब कहार का मतलब क्या है? बहुत गुस्से वाला। अगर आपने किसी से कोई रिलेशन बना रहे हैं आप, तो उसको उसके लिए तो आप या कहार का वजीफा नहीं करेंगे। लेकिन अगर आप किसी दुश्मन के ऊपर आपने किसी को फतह करना है या किसी दुश्मन के साथ आपने कोई उसको डाउन करना है, तो उसके लिए फिर आप अल्लाह ताला का इस्म जो है वो या कहार पढ़ेंगे ताकि आपका जो दुश्मन है वो डाउन हो जाए। जैसे मैंने एक वजीफा बताया था, या बदी अल अजायब बिल खैर। बदी अल अजायब का मतलब क्या है? क्या कि नामुमकिन से मुमकिन करने वाला, उन चीज़ों से जो जहाँ से मुमकिन नहीं है उनसे भी दोबारा से पैदा करने वाला। तो जब इस तरह की बात करेंगे आप, तो ये वजीफा कहाँ किस तरह से काम हो सकता है कि कोई आपका जो डिफ़िकल्ट आपके लिए काम होगा, कोई आपकी जो मुश्किल होगी उसको सॉल्व करने के लिए ये वाला वजीफा आप कर सकते हैं। तो अल्लाह ताला के जो भी नाम है उनकी पहले आप मीनिंग्स को जान लें और उसके बाद फिर आप कोई सा भी वजीफा करें। अभी एक और वजीफा है, मैंने अभी भी बताया है कि हामीम ला युनसरून। तो उसमें भी आपके पास क्या है कि जब आप हर तरफ से बेजानो मददगार हो जाए, आपको किसी चीज का भी जो है वो आपको सहारा ना हो, और आपको सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की जात से सहारा है, और आप अल्लाह ताला की जात से आप इतने बेजानो मददगार होकर मांग रहे हैं कि अल्लाह ताला आपके अलावा मेरा कोई भी नहीं है। हामीम का मीनिंग तो सिर्फ अल्लाह ताला जानते हैं, हरूफ मुकत्ताआत है, लेकिन ला युनसरून कि अल्लाह ताला आपके सिवा मेरा कोई मददगार नहीं है, तो सिर्फ और सिर्फ आप मेरे मददगार हैं। तो जब आप इस लफ्ज को पढ़ेंगे तो वो आपको किसी भी मुश्किल में हल के लिए आपका हो जाएगा। इसी तरह से अल्लाह ताला का एक और इसमें जैसे आप कहते हैं कि या हय्यो या कय्यूम, या हय्यो या कय्यूम, ये भी अल्लाह ताला का इसमें पाक है। इसको भी आप जब इसका विर्द करेंगे तो इसका मतलब क्या है कि जिद्दा करने वाले, कायम रहने वाले। तो ये भी आप किसी भी उसमें मकसद के लिए या हय्यो या कय्यूम का विर्द कर सकते हैं। अल्लाह ताला का कोई भी जो इस्म है वो किसी भी खास मीनिंग के बगैर नहीं है। हर इसमें अल्लाह ताला के हर इसम में कोई ना कोई मकसद ज़रूर है, और जब आप उस अल्लाह ताला के ख़ास नाम को अपने उस ख़ास मकसद के लिए पढ़ते हैं तो फिर आप देखिए इंशाल्लाह अल्लाह ताला ज़रूर असर करेंगे। ये जो शब बारात आ रही है, इसके लिए मैं इसी एक ही वीडियो में 2-3 वजीफे आपको बता रही हूँ। एक तो वजीफा है कि अगर आपको आपके काम जो है वो हो नहीं रहे हैं, आपका दुआएं मांग मांग के थक गए हैं लेकिन आपका वो काम नहीं हो रहा है, तो उसके लिए एक आप ये करें, हामीम ला युनसरून। और इसका मतलब भी आप जान लें कि अल्लाह ताला के सिवा कोई मेरा मददगार नहीं है, सिर्फ मेरे अल्लाह ताला ही है। तो उसके लिए आप ये वजीफा करें। वजीफा क्या होगा? इसको पढ़ना है आपने, बेहिसाब पढ़ना है आपने इन 3 रातों में।
اور یہ 3 راتیں بہت مبارک راتیں ہیں. ان 3 راتوں میں اسی لیے پہلے یہ ویڈیو بنا رہی ہوں تاکہ آپ لوگ تھوڑا سا مینٹلی پریپیئر ہو جائیں اور ان الفاظ کو ضرور اس کو جو ہے وہ پڑھیں. حامیم لاجم سارون کسی بھی تکلیف پریشانی کے لیے پڑھیں آپ. اور اس کے بعد آپ حسبنا اللہ و نعم الوکیل، نعم المولا و نعم النصیر. مطلب کیا ہے؟ حسبنا اللہ و نعم الوکیل، صرف میرا اللہ ہی میرے لیے وکیل ہے، اور نعم المولا و نعم النصیر، وہی میرا مولا ہے اور وہی میرا مددگار ہے. تو یہاں پر یہ بھی آپ نے جتنا مرضی آپ پڑھیں، حسبنا اللہ و نعم الوکیل، نعم المولا و نعم النصیر، یہ آپ جتنا مرضی آپ پڑھیں، لیکن پڑھیں دل سے، اور جس حاجت کے لیے پڑھیں وہ حاجت آپ کے مائنڈ میں ہونی چاہیے. دوسرا وظیفہ ہو گیا. تیسرا آپ کو میں اب یہ بتاتی ہوں کہ آپ نے ایک ہے سلام قول من رب الرحیم، سورۃ یاسین کا دل بھی اس کو کہتے ہیں. تو سلام قول من رب الرحیم جب آپ کہتے ہیں تو یہ آپ اللہ تعالیٰ سے محبت کے لیے بھی آپ بول سکتے ہیں. انہی 3 راتوں میں اللہ تعالیٰ کو سلام بھی آپ پیش کرتے رہیں. ہر 2-4 تصویر کر کے، جو بھی آپ تصویر کر رہے ہیں یا کھلا پڑھ رہے ہیں، دیکھیں کہ آپ 15 منٹ 20 منٹ ہو گئے ہیں، اس کے بعد 1-2 تصویر اللہ تعالیٰ کو کر دیں کہ اللہ تعالیٰ ہم آپ کو سلام کر رہے ہیں. سلام قول من رب الرحیم، سلام قول من رب الرحیم، اللہ تعالیٰ ہم آپ کو سلام بولتے ہیں. ٹھیک ہے. تو اور اگر کوئی بندہ بیمار ہے اور اس نے اپنی بیماری سے شفا یابی کے لیے کوئی دعا کرنی ہے تو یہ آپ ضرور کریں، ضرور کریں. اللہ کافی اللہ شافی، اس کو بے تحاشا پڑھیں ان 3 راتوں میں، اور اپنے اللہ سے شفا یابی لکھوا لیں. اب کے جو اگلا والا جو بجٹ آئے گا، جو اللہ تعالیٰ اگلا بجٹ بنانا ہے، اس میں آپ اللہ کافی اللہ شافی بولتے رہیں گے، اور اپنی شفا یابی آپ جس کے لیے بھی اپنا کوئی کسی کا پیارا کسی کا بیمار ہے یا خود بیمار ہے تو اس کے لیے آپ اللہ کافی اللہ شافی بہت زیادہ پڑھیں. اور اگر آپ استغفار کرنا چاہ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ سے معافی مانگنا چاہ رہے ہیں تو اللہ کافی اللہ معافی بہت زیادہ پڑھیں. تو یہ 3 راتیں ناظرین، ان کو کبھی بھی مس نہ ہونے دیں. ان 3 راتوں کو اویل کر لیں. زندگی کا کوئی پتہ نہیں ہوتا، اگلی دفعہ ہمیں یہ راتیں ہمیں نصیب ہو نہ ہو، لیکن جو ٹائم آپ کو ملتا ہے اس میں اللہ تعالیٰ سے توبہ استغفار بھی کریں، اور اپنے جو بھی خواہشات ہیں ان کی بھی جو ہے وہ دعا مانگتے رہیں. ان کے لیے بھی کوئی جیسے آپ اپنے لیے دعا مانگتے ہیں، اپنی اولاد کے لیے دعا مانگتے ہیں، اپنے ماں باپ کے لیے دعا مانگتے ہیں، اپنے جو مرحومین ہیں ان کے لیے دعا مانگتے ہیں. تو یہ ساری کی ساری باتیں سب کے سب آپ چلتی رہتی ہیں. یہ جو 3 دن آ رہے ہیں 13، 14 اور 15، ان میں صلاۃ التسبیح کا تو دن کا بھی ٹائم ہوتا ہے. کہتے ہیں کہ دن کو 10 بجے تک، دن کو جو 10 بجے کا ٹائم ہے اس میں صلاۃ التسبیح پڑھی جاتی ہے. لیکن آپ کسی بھی وقت آپ کو اگر 10 بجے ٹائم نہیں ہے تو آپ رات میں پڑھ سکتے ہیں، آپ تہجد میں صلاۃ التسبیح پڑھ سکتے ہیں. ضروری نہیں ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو یاد کر رہے ہیں آپ نے، تو اللہ تعالیٰ کو یاد کرنے کا کوئی ٹائم فکس نہیں رکھیں آپ کہ آپ نے اس ٹائم پہ ہی پڑھنا ہے. وہ الگ بات ہے کہ کچھ ٹائم بہت زیادہ ریکمینڈڈ ٹائم ہوتے ہیں کہ اس میں آپ کریں تو آپ کی دعا بہت جلدی قبول ہوتی ہے. لیکن یہ ہے کہ اگر ان کیس اگر آپ کے پاس اس وقت ٹائم نہیں ہے تو آپ کسی اور ٹائم پہ بھی اس کو کر سکتے ہیں. تو اس میں ریلیکسیشن اپنے اللہ تعالیٰ ہمیشہ ریلیکسیشن دیتے ہیں. اس میں ایسا نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہارڈ اینڈ فاسٹ رول بنا رکھے ہیں کہ آپ نے مجھے اس وقت یاد کرنا ہے یا 10 بجے یاد کرنا ہے، 10 سے اگر 11 ہو گئے تو پھر مجھے یاد نہ کریں. اللہ تعالیٰ کو تو کسی بھی وقت آپ پکاریں، دن کو، رات کو، اٹھتے بیٹھتے سوتے جاگتے، کسی بھی وقت پکاریں، اللہ تعالیٰ ضرور جواب دیتے ہیں. ناظرین ایک لاسٹ بات، اس کے بعد میں ویڈیو کو بند کروں گی. لاسٹ بات یہ ہے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ کو یاد کرنا ہے تو اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کی طرف، اللہ تعالیٰ کی عظمت کی طرف دھیان کر کے تو پھر ہم نے اللہ تعالیٰ کو یاد کرنا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس قابل ہے کہ اللہ تعالیٰ کو یاد کیا جائے. اللہ تعالیٰ اس قابل ہے کہ اللہ تعالیٰ کی تعریف کی جائے، نہ کہ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ ہمارا کام نکال دے تو پھر ہم اس کو یاد کریں گے. یہ میں کتنی دفعہ کہہ چکی ہوں کہ اللہ تعالیٰ کو اپنی ضروریات کے لیے نہ استعمال کریں کہ اللہ تعالیٰ ہماری ضرورت ہے تو اللہ تعالیٰ کو ہم یاد کر لیں. جب اگر اللہ تعالیٰ آپ کو عطا کر دیتے ہیں تو آپ کے پاس اتنے کام ہو جاتے ہیں تو پھر آپ اللہ کو ہی بھول جاتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کو یاد کرنے کا ہمارے پاس ٹائم ہی نہیں ہے. تو یہ ساری چیزیں اللہ تعالیٰ کی آزمائشیں ہوتی ہیں. اللہ تعالیٰ آزماتے ہیں کہ میں دیکھوں اس بندے کو اتنا دے کے دیکھوں کہ یہ پھر بھی مجھے یاد کرتا ہے کہ نہیں یاد کرتا ہے. اور کچھ کی آزمائش ایسی ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس سے رزق دولت لے کے، شہرت لے کے تو پھر اس بندے کو آزماتے ہیں. تو یہ اللہ کی آزمائشوں کے طریقے الگ الگ ہیں. اللہ تعالیٰ کو پتہ ہے کہ کس کو کیسے آزمانا ہے. تو اس لیے آپ اللہ کی آزمائشوں پہ کوشش کریں کہ پورے اترے.
اپنے مائنڈ میں یہ رکھیں کہ یہ اللہ تعالیٰ کی آزمائش ہے. اللہ تعالیٰ کے حکم کے بغیر پتا بھی نہیں ہل سکتا. تو پھر اتنے بڑے بڑے فیصلے اللہ تعالیٰ کے حکم کے بغیر کیسے ہو جائیں گے؟ جو بھی کام کریں آپ اپنے دماغ کو دل کو سمجھا دیں کہ ہمارے اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی نہیں ہے. جو کچھ بھی ہوگا اللہ کی مرضی سے ہوگا. جب آپ دل کو سمجھائیں گے اپنی سب سے پہلے یہ 3 سٹیپس ہیں. پہلے آپ اپنی زبان کو سمجھاتے ہیں, زبان سے اللہ اللہ کرتے ہیں, زبان سے نکل کے پھر وہ اللہ اللہ آپ کے دل تک چلا جاتا ہے. اور پھر آپ کا دل اتنا قابل ہو جاتا ہے کہ آپ کا دل جو ہے وہ آپ کی زبان نہ بھی کچھ بولے تو دل آپ کا اللہ اللہ کر رہا ہوتا ہے. اور اللہ اللہ جب دل سے ہوتا ہے تو پھر وہ روح تک چلا جاتا ہے. اور پھر آپ کی جب روح بھی اللہ اللہ کرنے لگ جاتی ہے, دل بھی اللہ اللہ کرنے لگ جاتا ہے, تو پھر اللہ تعالیٰ بندے سے راضی ہو جاتے ہیں. اور وہ بندہ پھر اللہ تعالیٰ کی جو اللہ تعالیٰ نے انسان کو اشرف المخلوقات کا ہے, اللہ تعالیٰ اس بندے سے خوش ہو جاتے ہیں کہ یہ بندہ میرا اشرف المخلوقات بنتا ہے. تو ناظرین انہی الفاظ کے ساتھ اجازت چاہوں گی. اپنے 13, 14 اور 15 کے جو شعبان کی راتیں ہیں, شعبان کے جو دن ہیں, ان میں بہت زیادہ احتیاط کیجئے, بہت زیادہ دعائیں مانگیے, دن کو روزہ رکھیں, رات کو عبادات کریں, اور اپنی دعا میں مجھے بھی ضرور یاد رکھیں. اللہ تعالیٰ مجھے زیادہ توفیق دے, زیادہ سے زیادہ آپ لوگوں کو موٹیویٹ کر سکوں, اور آپ لوگوں کو توفیق دے کہ آپ زیادہ سے زیادہ موٹیویٹ ہو سکیں, اور اس چینل کے تھرو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ ساری باتیں پہنچ سکیں. انہی الفاظ کے ساتھ ناظرین اجازت چاہوں گی. دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا. بہت شکریہ. جزاک اللہ خیر.